अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक छोटी सी पोस्ट और छोटा सा उन्वान, लेकिन पहले गुजारिश है कि अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकॉन पे भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिल सकें। मेरा आज का उन्वान है, इस वक्त का उन्वान है, काले कौवे से डरियो। क्या कौवा कहानियाँ सचमुच सच्ची होती हैं? आइए देखते हैं। पूरे बर्रे सगीर में कौवा कहानियाँ मशहूर थीं। कौवा सुबह बोलेगा तो क्या पेश आएगा, दिन में क्या पेश आएगा, सदका दो, सुबह सुबह कौवा बोला है। कौवा मुंडेर के अंदर उसकी चोंच होगी, बोलेगा तो क्या पेश आएगा, और कौवा मुंडेर के बाहर उसका मुंह करके बोलेगा, काएं काएं करेगा तो क्या पेश आएगा। ये सब कहानियाँ मशहूर थीं जिसे अब तहम्मात कहते हैं। लेकिन ऐसा क्यों है? ये सच है या झूठ है? देखिए, कौवा सबसे पहले जो आया रुए ज़मीन पर, वो आया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे के कत्ल के बाद, जब एक भाई ने दूसरे भाई को कत्ल कर दिया एक तनाज़े के ऊपर, और खुद कातिल भाई जो था वो भाग गया, कातिल बेटा जो था वो भाग गया, वो उस जगह ठहरा नहीं, मुर्दा भाई को छोड़ के भाग गया। अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दिलगीर बैठे हुए थे, क्या करें, समझ में नहीं आ रहा था कि डेड बॉडी का क्या करें उस बेटे की। तो दो कौवे ज़मीन पे आके उतरे और उनमें झगड़ा हुआ। झगड़ने के बाद एक कौवे ने दूसरे कौवे को मार डाला। अब जो मर गया वो पड़ा हुआ था ज़मीन पर। दूसरे कौवे ने, जो ज़िंदा था, उसने अपनी चोंच और पंजों की मदद से उस ज़मीन खोदी और अपने साथी कौवे को उसमें डाला और उस पर से अपने पंजों से मट्टी डाल के चला गया। अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तदफीन का अमल सीख लिया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, और उन्होंने भी अपने बेटे की कब्र इस तरह से बनाई। ये रुए ज़मीन पर पहली रूनुमाई थी कौवे की। उसके बाद के ज़माने में, जो मेरे अपने होश का ज़माना था, उसमें मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा कौवे की अहमियत को माना जाता था, और सुबह सुबह अगर कौवा बोलता था तो कहते थे आज दिन में मेहमान आएगा, और कौवा मुंडेर के बाहर बैठ के बोलता था तो कहते थे कहीं से गलत खबर आएगी। तो यानी ये कहानियाँ, अच्छा, अब मैंने तो नहीं वो किया, इतना लाइफ में मुझे तवज्जो देने का मौका नहीं मिला, और मैंने फिर ये भी सुना कि ये तहम्मात हैं तो इन पे कान ना धरो। लेकिन जब हम देखते हैं कि कौवा वाकई एक बहुत समझदार जानवर है, और इसके उस पर आमद पे, घर में इसकी आमद पर ज़रूर तवज्जो देनी चाहिए। सबसे पहले तो इसकी समझदारी की एक बात बता दूं। एक दिन जब मैं आलमी अखबार पर लिख रही थी, मैंने एक दिन लिखा कि कोई कौवा कहानियाँ डालो, तो मेरी मुँह बोली बेटी जो नौशी अकील है आलमी अखबार पर, अभी भी है वो, उसने एक कौवे की वीडियो डाली, और अव्वल तो आखिर मैंने वीडियो देखी, मुझे इतनी अच्छी लगी। एक कौवा आता है, उसकी चोंच में मुकम्मल अखरोट दबा हुआ है, सालिम अखरोट। अखरोट कैसा होता है, जब तक कि उसे चोट ना पहुंचाई जाए वो खुलता नहीं है। अब कौवा बैठा रहा, सड़क के ऊपर जो तार थे उन पे बैठा रहा, और जब उसने देखा कि एक गाड़ी गुज़र रही है, दूर से आ रही है,
جب گاڑی قریب آئی وہ اڑ کے اخروٹ کو چونچ میں دبائے دبائے سڑک پہ آیا اور اس نے ایسے رکھا اخروٹ کہ گاڑی کا پہیہ اس کے اوپر سے ہو کے گزر گیا۔ آپ اس کی سمجھداری دیکھیے کہ اس نے ایسی جگہ کیوں نہیں رکھا کہ جو پہیوں کے بیچ میں جگہ ہوتی ہو تو وہ کچلا ہی نہ جاتا، لیکن پہیے کی جگہ اس نے منتخب کی۔ آپ اس کی سمجھداری دیکھیے۔ اور جب گاڑی گزر گئی تو اس نے گری اٹھا اٹھا کے کھاتا گیا۔ مجھے اتنی ایک اچھی لگی یہ بات، سمجھداری۔ اچھا، اب دیکھیے ایک واقعہ جو پیش آیا۔ ایک منگنی ہوئی۔ منگنی سے پہلے گھر کے لوگوں نے کہا کہ جب استخارے کی بات ہوئی تو کہا کہ سب کچھ اچھا ہے، کچھ بھی ایسا نہیں ہے جس میں کہ آبجیکشن لگائی جائے، تو پھر استخارہ یہ تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ لیکن کیا ہوا، منگنی کے اگلے دن صبح اس گھر میں کوے آ کے اتر آئے، کووں کی بارات اتر آئی اور اتنا شور مچایا انہوں نے، اتنا شور مچایا، اور وہ جو چیزیں تھیں دالان میں اسے اٹھا اٹھا کے اپنی چونچ میں پھینکتے تھے اور پھر بولتے تھے۔ تو یہ چیز جو تھی وہ قابل غور تھی کہ کوے آخر کیا چاہ رہے ہیں، لیکن اس پہ توجہ نہیں دی گئی، بلکہ الٹے کہا گیا کہ کوے بھی ہماری خوشی میں خوشیاں منا رہے ہیں۔ اب دیکھیے کوے کو ایسا جانور ضرور سمجھا جائے، پرندہ سمجھا جائے جو خوشی کے موقع پر نہیں آیا تھا، وہ رنج اور ملال کے موقع پر اترا تھا آ کے۔ اور بہرحال پھر وہ شادی کی گئی جو استخارے کے بغیر ہوئی تھی۔ کووں نے آ کے کہا تھا کہ تم نے غلط کیا ہے، لیکن گھر والے انہوں نے انسنی کر دی اور اس کا انجام پھر وہی ہوا جو کہ ایک ناکام شادی کا ہوتا ہے۔ اس لیے یہ بات نہیں ہے، کووں کی جگہ فاختائیں آ جاتی گھر کے اندر، کبوتر آ جاتے، کبوتر آ کے اترتے۔ فاختہ بھی امن کا پرندہ ہے، کبوتر بھی امن کا پرندہ ہے، لیکن آ کے کون اترا؟ کوے۔ اور انہوں نے بھرپور احتجاج کیا، وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتے رہے کافی دیر، لیکن اس احتجاج کو سمجھا نہیں کوئی۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ بحیثیت ایک بزرگ کے سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہمیں توہمات کو تو بے شک ایک طرف رکھیے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ پرندوں سے منسوب ہیں تو ان کے اوپر توجہ ضرور دینا چاہیے۔ اور میں کوا کہانیوں پہ یقین رکھتی ہوں، اس حد تک یقین رکھتی ہوں کہ کوا اگر پیاسا ہوگا تو وہ کنکریاں ڈال کے پانی اوپر لے آئے گا، پی لے گا، اور کوے کے پاس اگر کوئی سخت چیز ہوگی تو وہ گاڑی کے پہیے کے نیچے رکھ کے اسے توڑ لے گا اور کھا لے گا۔ اور اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، بہت سی دعاؤں کے ساتھ۔ پروردگار عالم آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور کبھی کسی ناخوشگوار واقعے سے دوچار نہ کرے۔ پروردگار عالم آپ کو زندگی کی بہترین، آپ کو اور آپ کی اولاد کو زندگی کی بہترین خوشیوں سے مالا مال کرے۔ جن گھروں میں بچے شادیوں کے قابل ہیں ان کی بہترین شادیاں کروائے، جن کے طالب علم ہیں بچے ان کو بہترین کامیابی عطا فرمائے، جن گھروں میں روزگار کی بندش اور کمی ہے پروردگار عالم انہیں حضرت داؤد علیہ السلام کی روزی کے صدقے میں بہترین روزی عطا فرمائے، اور آپ کے گھروں میں خوشیوں کی برسات بھیجے۔ میری آج کی یہی پوسٹ تھی، آپ بھی بتائیے گا، اپنے کمنٹس میں لکھ کے بتائیے گا کہ کیا کبھی کسی کوا کہانی سے آپ کا پالا پڑا؟ ضرور پڑا ہوگا، ہر شخص کو پڑتا ہے۔ یہ چالاک جانور ہے کہ ضرور اس سے پالا پڑتا ہے،
اور کبھی اسے چھیڑنا نہیں چاہیے، ورنہ یہ تنگ بہت کرتا ہے، سر پہ ٹھونگے مار مار کے، راستے میں ٹھونگے مارتا ہے، راستہ چلتے ٹھونگے مارتا ہے۔